كيميكال كومبوزيشن اور سيل خلیے کی کیمیائی ساخت تمام جانداروں کا جسم خلیوں پر مشتمل ہوتا ہے ہر خلیے میں ایک جاندار مادہ ہوتا ہے جو پروٹوپلازم رہتا ہے یہ خلیے کی زندگی کا ذمہ دار ہوتا ہے خلیے کے تمام کام سائٹوپلازم میں ہی انجام پاتے ہیں پروٹوپلازم میں 70 سے 90% پانی ہوتا ہے اگر پانی بخارات بن کر اڑ جائے تو باقی بچا ہوا جسم اس کا خشک وزن ڈرائی ویٹ ہوتا ہے یہ خشک حصہ کاربن کے آرگینک مالیکیولز پر مشتمل ہوتا ہے جانداروں کے کیمیائی مرکبات بایو کیمیکلز کہلاتے ہیں یہ بایو کیمیکلز 6 عناصر پر مشتمل ہوتے ہیں کاربن ہائیڈروجن آکسیجن سلفر نائٹروجن فاسفورس پراپرٹیز اینڈ فنکشنز آف ایلیمنٹس کاربن آکسیجن ہائیڈروجن نائٹروجن فاسفورس سلفر کاربن مالیکیول قزم CO2 اٹس ورک ان ہیومن باڈی اور آرگینک مرکبات کا بنیادی آنسر شوائیگر گیب میں استعمال اور انسانی جسم میں اس کا وزن کے لحاظ سے اس کا تناسب 18.5 مالیکیولز کی ساخت اور کام میں تعلق کیمیائی ساخت کے لحاظ سے بایو مالیکیولز مختلف اقسام کے ہوتے ہیں یہ مالیکیولز مندرجے ہیں پروٹین کاربوہائیڈریٹ نیوکلک ایسڈ کنجوگیٹڈ مالیکیولز بایو مالیکیولز ایک ہی جسم کے مختلف خلیوں میں مختلف مقدار میں موجود ہوتے ہیں ایک میمالیا خلیے اور بیکٹیریا کے خلیے میں مختلف مالیکیولز کا تناسب مندرجے ہوتا ہے پانی 70% بیکٹیریل خلیے میں ہوتا ہے اور میمالیا کے خلیے میں 70% پروٹین خلیے میں 18% پانی جانداروں کے جسم میں 70 سے 90% کے مقدار میں پایا جاتا ہے لیکن یہ مقدار ایک خلیے سے دوسرے خلیے تک مختلف ہو جاتی ہے پانی خلیے کی زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہوتا ہے یہ پروٹوپلازم کو زندہ اور تر و تازہ رکھتا ہے اگر اس کو خلیے سے نکال دیا جائے تو خلیہ خشک ہو کر بے جان ہو جاتا ہے sometimes.